خبر شامل کرتے ہیں شکر گڑھ سے. رانا محمد نعیم ضیاء کی رپورٹ کے مطابق مقامی صحافی رانا نعیم ضیاء کی والدہ محترمہ کے سالے ثواب کے لیے ختم دسواں کا انعقاد مقامی حال میں کیا گیا, جس میں نقیب محفل قاری عدیل نے تلاوت قرآن پاک کی اور نعت خوانوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کیے. معروف سکالر محمد فیصل رفیق, صدر تحریک منہاج القرآن انٹرنیشنل ضلع ناروال نے موت و حیات کے موضوع پر سیر حاصل گفتگو کی. علامہ قاسم ضیاء نے بھی خطاب کیا. اس پروگرام میں خصوصی طور پر چودھری انوار الحق, سابق وفاقی وزیر چودھری عبدالغفار امیدوار برائے چیئرمین یونین کونسل کلہ ڈاکٹر نثار احمد چودھری, چودھری زکاء زکی آف دین پور مرزا محمد اسلام جنرل سیکرٹری پاکستان عوامی تحریک پاکستان, ضلع ناروال چودھری رشید حسین ایڈوکیٹ صدر پاکستان عوامی تحریک شکر گڑھ, محمد افضل نومی سروسز آفیسر ڈی ایم اے شکر گڑھ, قاری افضال محمد سلیم پرواز سینئر صحافی و دیگر سیاسی سماجی مذہبی کاروباری صحافتی شخصیات دوستوں عزیز و رشتہ داروں اہل محلہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ختم پاک کی دعا بانی شیران اسلام حضرت پیر رانا عطاء الحق صاحب نے کی. آخر میں رانا نعیم ضیاء نے آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وقائمنا وسبيلنا وعقيدنا وذكرنا والصلاة. اللهم من أحييته من فهم الإسلام ومن توفيته. اگر آپ کے ریفریجریٹر کی کولنگ اتنی ہی نازک ہے تو سوئچ ٹو بیل وتھ انسٹا کول, پاکستان فاسٹسٹ کولنگ ریفریجریٹر.